नमदहु व नसल्लु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है नाज़रीन आप सभी लोग खैरियत से होंगे। दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। मैं आज आप सभी के लिए एक ज़बरदस्त तोहफ़ा लेकर आया हूँ। एक ऐसा तोहफ़ा, एक ऐसी चीज़ जिसके लिए ज़माने से लोग तरस रहे थे, भटक रहे थे। लोगों ने ना जाने कितनी कोशिशें की, लोगों ने ना जाने कितने जतन किए और पता नहीं उसमें कितने कामयाब हुए कितने नहीं हुए। लेकिन बहरहाल आम तौर से जो सोचा जाता है वो यही है कि वो चीज़ अपने आप में कभी किसी के हाथ ना आ सकी। वो चीज़ क्या है? वो है आब हयात, जिसको पीने के बाद कोई मरता नहीं, जिसको पीने के बाद आदमी अमर हो जाता है। तो नाज़रीन, ये नुस्खा आज मैं आप लोगों के सामने लेकर आया हूँ। कागज़ कलम संभालें, नुस्खा लिखें और बहुत आसानी से, बहुत ही आसानी से, बहुत जल्द, थोड़ी सी कोशिश करने के बाद, थोड़ी सी जुस्तजू के बाद आब हयात आपके सामने होगा इंशाअल्लाह। इससे कबल कि मैं नुस्खा आपको बताऊं, सबसे पहले तो उन लोगों ने जिन्होंने हमारे चैनल दावत हक को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, उसको सब्सक्राइब कर दें। बेल आइकन का जो उसको पुश कर दें ताकि नोटिफिकेशंस पहुंचते रहें आप लोगों तक, आसानी से हमारे आपके बीच में राब्ता बना रहे। और अच्छी बातें अगर लगती हों तो इनको फैलाने की भी कोशिश करें, दूसरों तक पहुंचाएं, शेयर करें, लाइक करें, जो भी करना होता है, जो भी इसके तकाज़े हैं वो खुदा के वास्ते करते रहें। खैर, तो अब जो नुस्ख़े आब हयात है, इस ताल्लुक़ से जो मैं समझता हूँ कि आप लोग भी बड़े पुरइश्तियाक होंगे कि देखें भाई ये क्या है नुस्खा और कैसे होता है सब कुछ। लेकिन इससे पहले कि मैं नुस्खे पे आऊँ, इससे कबल कि मैं नुस्खा आपको लिखाऊं, कुछ ऐसी बातें, ज़रूरी बातें हो जाएं जिनके बगैर नुस्खा कारआमद नहीं हो सकता, या यूँ कहें कि जिनके बगैर ये नुस्खा मिल ही नहीं सकता। तो उसमें जो बुनियादी चीज़ है, जहाँ से मैं शुरुआत करना चाहता हूँ, सिलसिलेवार शुरू करना चाहता हूँ, वो ये है कि सबसे पहले जो शख्स ये चाहता है कि उसको आब हयात मिल जाए, उसकी रोज़ी में एक सिक्का भी हराम का नहीं होना चाहिए। जी, पहली शर्त। वो जो भी उसकी रोज़ी है, जिस तरह से भी वो अपना रिस्क कमाता है, उसमें एक शायबा, एक सिक्का भी हराम का नहीं होना चाहिए। ये तो एक पहली शर्त है। उसके बाद उसकी जुबान से झूठ यूं गायब हो जाना चाहिए, जैसे वो मुहावरे में नहीं कहते कि गधे के सर से सींग गायब है। झूठ जैसी चीज शख्सियत से दूर दूर तक गायब हो जानी चाहिए। उसके बाद फिर चुगलखोरी, गीबत, लग़वियात, जितनी भी इस किस्म की गंदगियां, बुराइयां और सारी चीजें हैं, सब साफ हो जानी चाहिए। जी, इतना आसान नहीं है आब हयात का नुस्खा हासिल करना। अब इन चीज़ों से और पार पाने के बाद फिर इंसाफ, हक पसंदी, हक गोई, बिल्कुल सीधे सच्चे रास्ते पर चलना और अपने आप को अल्लाह के रास्ते पे वक्फ कर देना। इस जस्तजू में रहना कि नेकी को सीखना है, नेकी कमाना है, नेकी करनी है और नेकी की बातों को दूसरों तक पहुंचाना है। इस जस्तजू के साथ, इस जज्बे के साथ जब आप मैदान में उतरेंगे, अपनी शख्सियत में ये तमाम तब्दीलियां ले आएंगे, उसके बाद नुस्खे आब हयात काम करेगा। उससे पहले कुछ नहीं होने वाला। तमाम चीज़ों से बचना है, तमाम चीज़ों से बचना है। फिर आइए साफ सुथरे होकर, फिर जाए नमाज पे आ जाइए, फिर अल्लाह की इबादत करिए, खुशू खुशू के साथ, दिल से अल्लाह को याद करिए, ज़िक्र अस्कार करिए,
حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی محبت کریے، اتنی محبت کریے، اتنی محبت کریے کہ اپنی تمام چیزوں سے کئی گنا زیادہ، اپنی ہر پیاری سی پیاری چیز سے کئی گنا زیادہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ڈوب جائیے، پھر ملے گا آب حیات جناب۔ یوں نہیں ملے گا، پہلے یہ تمام کام کرنے پڑیں گے۔ اس کانٹیکسٹ میں ضمن میں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 154 آپ کے سامنے میں اس کو پڑھنا چاہوں گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کہ وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ۔ اس کا ترجمہ یوں ہے، اور اللہ کی راہ کے شہیدوں کو مردہ مت کہو، وہ زندہ ہیں لیکن تم نہیں سمجھتے۔ اللہ کی راہ کے شہیدوں کو مردہ مت کہو، وہ زندہ ہیں لیکن تم نہیں سمجھتے۔ اسی ضمن میں سورہ آل عمران کی آیت نمبر 169 کو میں یہاں پر پڑھنا چاہوں گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يَرْزُقُونَ۔ اس کا ترجمہ اگر میں پڑھتا ہوں تو وہ یہ ہے کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں شہید کیے گئے ان کو ہرگز مردہ نہ سمجھیں، بلکہ وہ زندہ ہیں، اپنے رب کے پاس روزیاں دی جاتی ہیں۔ وہ زندہ ہیں اپنے رب کے پاس اور ان کو روزیاں دی جاتی ہیں جناب۔ تو شہداء، مرسلین، صالحین، یہ جو اللہ کے بندے ہیں ان کو موت نہیں آتی، یہ امر ہو جاتے ہیں، ان کو ہی آب حیات ملتا ہے۔ تو کیا ہم کوشش نہیں کر سکتے؟ اللہ کے صالحین بندوں میں ہم شامل نہیں ہو سکتے ہیں؟ اللہ کے مرسلین بندوں میں اپنے آپ کو شامل کرنے کے لیے ہم جستجو اور جدوجہد نہیں کر سکتے ہیں؟ کیا یہ ہمارا کام نہیں ہونا چاہیے؟ یقینی طور سے ہماری کوشش یہی ہونی چاہیے، صبح سے لے کر شام تک ہم جو بھی کرتے ہوں وہ سارا کا سارا کس خانے میں فٹ ہوتا ہے یہ دیکھنا ہے۔ کیا وہ ہمارے کوئی بھی کام، ہمارا کوئی بھی قول، ہماری کوئی بھی بات، ہمارا کوئی بھی قدم، ہمارا کوئی بھی کچھ بھی ہمارا ہے وہ دین و مذہب کے خانے میں فٹ ہو رہا ہے؟ اللہ کے احکامات، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحتوں کے تحت ساری چیزیں ہو رہی ہیں؟ اگر ہے ماشاءاللہ، سبحان اللہ، اللہ مبارک کرے، اور اگر نہیں تو اس میں سدھار کی ضرورت ہے، اس میں سدھار کی ضرورت ہے۔ آپس میں محبت، ہماری شخصیت سے دوسروں کو جو فائدہ پہنچنا چاہیے، جو پروفٹیبلٹی ہونی چاہیے، ہم جہاں پر موجود ہوں ہمارا وجود دوسروں کے لیے ایسا وجود ہو کہ لوگ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ ہماری ہر بات ایسی ہو، ہمارے ساتھ کام کرنے والے لوگ، ہمارے ساتھ بزنس کرنے والے لوگ، ہمارے ساتھ معاملات کرنے والے لوگ بالکل بے فکر رہیں۔ غیر مسلم ہمیں اس طور پہ دیکھے کہ دیکھو یہ ہیں مسلمان، یہ ہوتے ہیں مسلمان، ان کی بات، ان کا انداز، ان کے وعدے، ان کے معاملات۔ تب شروعات کہاں سے ہوئی؟ رزق حلال۔ اس کو بہت ہلکے میں لینے کی ضرورت نہیں ہے ناظرین، یہ وہ چیز ہے اگر ہمارے رزق میں، ہماری کمائی میں ذرا بھی شائبہ حرام کا ہے، یقین جانیے دعائیں قبول نہیں ہوتی، عبادتیں قبول نہیں ہوتی ہیں۔ یہ بنیاد ہے، یہ بنیاد ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ نسخہ آب حیات میں نے دے دیا، اور اس کے علاوہ اور کیا ہے؟ زندگی اچھے سے گزرے اور اچھی سی موت آ جائے، اور مرنے کے بعد جو ہماری ابدی زندگی ہو وہ اللہ کی پناہ میں ہو، ہمیں جنت الفردوس مل جائے، بس یہی تو ہمارا مقصد حیات ہے، یہی تو ہمارا مقصد حیات ہونا چاہیے۔ ہمارا ہر کام جو دنیا میں ہے، ہماری ایک نظر دنیا میں ہو اور دوسری نظر آخرت پہ ہو، اس انداز میں ہم جئیں، اس انداز میں جئیں، بڑوں کی عزت کریں، چھوٹوں کے ساتھ پیار محبت سے پیش آئیں، پڑوسیوں کا خیال رکھیں، اپنے معاملات میں ایماندار ہوں، کسی کے ساتھ ظلم ستم نہ ہو، کسی کا دل نہ دکھے، بس یہی سب کرنا ہے، اور اللہ کو یاد کرتے رہیں، اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہوتے رہیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے اپنے آپ کو سرشار رکھیں، اپنی پوری شخصیت کو آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ڈبو دیں۔ یہی آب حیات ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ مزید اب اس میں کسی نہ تو نسخے کی ضرورت ہے، نہ کسی فارمولے کی ضرورت ہے۔ آب حیات مل گیا، آب حیات مل گیا۔
اللہ حافظ.